بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز دوستو، جو ہی سردیوں کا آغاز ہوتا ہے تو یقیناً سبھی حضرات اور خصوصاً بچے اس سردی سے بہت متاثر ہوتے ہیں، کیونکہ جسم کمزور اور نازک ہوتا ہے۔ اکثر کھانسی، نزلہ، زکام، بخار کی شکایت ہو جاتی ہے، اور پھر ان کی صحیح ٹریٹمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے بسا اوقات تکلیف بڑھتی رہتی ہے اور ماں باپ پریشان رہتے ہیں۔ بہت ہی آسان سا گھریلو ایک نسخہ آپ دوستوں کو بتاتا ہوں، آپ اس کو لازمی استعمال کریں۔ انشاءاللہ آپ پہلی خوراک سے ہی اپنے بچوں کے اندر بہتری محسوس کریں گے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، 2 چٹکیاں کالی مرچ ایک خالص شہد کی چمچ میں مکس کر کے بچے کو چٹا دیں۔ اچھا، انشاءاللہ پہلی خوراک سے ہی فائدہ ہوگا، لیکن آپ نے یہ عمل روزانہ 1 ہفتہ تک صبح و شام دہرانا ہے۔ بچہ ٹھیک بھی ہو جائے تب بھی 1 ہفتہ اس کو دیتے رہیں، تاکہ بچے کو دوبارہ تکلیف نہ ہو، وہ بالکل تندرست اور صحیح ہو جائے۔ تو یہ بچوں کے لیے بہت ہی نایاب اور گھریلو نسخہ ہے، اس کو ضرور استعمال کریں، اپنے پیاروں کو شیئر کریں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ۔